الرحمن الرحيم ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها على الفلك وعلى الفلك تحملون. اور تمہارے لیے ان میں بہت سے فوائد اور یہ اس لیے بھی ہیں تاکہ پہنچو تم اس پر سوار ہو کر ان مقاصد تک جو تمہیں مطلوب ہوں اور ان پر کشتیوں پر بھی لادے جاتے ہو تم. السلام علیکم ناظرین, پروگرام کسان ٹائم کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان ہنا. ناظرین, آج کسان ٹائم کی ٹیم ایک خصوصی انٹرویو کے لیے زرعی ترقیاتی بینک میں موجود ہے اور ہمارے ساتھ ہیں چودھری محمد زکا اشرف صاحب. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم چودھری صاحب. چودھری صاحب, بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں اپنا جو ہے قیمتی وقت دیا. چودھری صاحب, سب سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب سے آپ بینک میں ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک بینک کی جو کارکردگی ہے وہ کیا ہے؟ بینک کی, جی, سب سے پہلے تو جو یہ بتاؤں کہ جو کارکردگی ہے اس میں 4 سے 5 گنا اس میں بہتری آئی ہے. موٹیویشن آئی ہے, ہمارے اسٹاف کی ایک ٹیم ورک کا جو ہے نا اس کا ہم نے ایک سلسلہ پیدا کیا کہ جس سے ہماری تمام امپلائیز ایز اے ٹیم ورک کر کے آگے بڑھ رہے ہیں اور اب ان کی جو طریقہ کار ہے وہ ایک ہارڈ ورک اور پرفارمنس بیسڈ جو ایک پالیسی ہے اس کو بینک اپنا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جب بینک نے 2007 میں 55.9 بلین کی ڈسبرسمنٹ تھی اور آج وہ 77.7 بلین پہ ہم پہنچ گئے ہیں, تو یہ 2 سال میں ایک تو یہ آپ دیکھ لیں. پھر آپ دیکھیں کہ بینک کی جو ریکوری تھی وہ کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے. آلموسٹ جو بیڈ لونز تھے جس کو نان پرفارمنگ لونز کہتے ہیں وہ تقریباً 30% ہوتے تھے اور آج وہ 9% کے قریب پہنچ چکے ہیں. پروفٹیبلٹی آپ اگر دیکھیں تو تقریباً کوئی 1.5 بلین اس کا پروفٹ تھا جو آج 5.2 ارب کے منافع پہ پہنچ گیا. تو یہ ساری بینک کے جو امپلائیز ہیں یہ ان کی محنت اور ان کی ہارڈ ورک کا نتیجہ ہے اور صرف میرا تو کام ہے ایز اے ٹیم لیڈر ان کو موٹیویٹ کریں اور ان کو ایک ویژن دیں جس پہ تمام لوگ جو ہیں وہ محنت کر کے ایز اے ٹیم اس ادارے کو اوپر لے کے چلیں. جو سب ہم بینک کے حوالے سے بات کریں گے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مختلف شعبوں کی اگر ترقی کے حوالے سے بات کیا جائے تو آپ کے کیا تاثرات ہوں گے؟ جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ جو ہمارے کریڈٹ ہے جو آپریشنز ہے اس سے وہ تو کام کر ہی رہے ہیں. ابھی آپ مختلف شعبوں کے حوالے سے جائیں تو میں نے آتے ہی ایک نیا شعبہ نیو انیشیٹیوز اور نیو ٹیکنالوجیز کا پیدا کیا جس میں آپ دیکھیں تو الا تعداد قسم کی جو اس میں پالیسیز ہیں جو ہم نے کی ہے اور ود ان 2 ایئرز میں تھوڑا سا آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک تو ہم نے جو اس کی ایگریکلچر کی جو سب سے پہلے ہے کہ یہ بینک جو ہے یہ ایک انسٹیٹیوشنل ایگریکلچر ہے جس میں ایگریکلچر بیسڈ بینک ہے. اس میں ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی اور ڈیولپمنٹ کو ہم نے کیا. پھر اس کا جو ری ڈیفائن کیا رول کریڈٹ فائنانس ٹیکنالوجی فار پروڈکٹیوٹی تاکہ ہمارا جو بینک وہ ایک فارمر کو نہ صرف بلکہ اس کو ٹیکنالوجی بھی ساتھ دے اور اس کا ہم نے ری ڈیفائن کر رہے ہیں اس کو رول. اور جو جس طرح میں نے پہلے گزارے جو اس کی ڈسبرسمنٹ ہے 55.9 سے بڑھ کر 77 سے بڑھ گئی, اوپر چلی گئی ہے. پھر ہم نے ان 2 سالوں میں 1 سال اور 3 مہینے کے اندر ایک بیرزی ٹریکٹر سکیم کی ہم پالیسی ہے جس میں کہ جو فیڈرل گورنمنٹ کی جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے اور 10,000 ٹریکٹر لانچ کی, 2 لاکھ کی سبسڈی تھی فارمرز کو. پھر ٹریکٹر فائنانسنگ 10,275 تھی اس میں بڑھ کر 21,609 2009 میں. اور یہ جو اسپیشل انیشیٹیوز ہیں یہ پریزیڈنٹ آف پاکستان
اور پرائم منسٹر یوسف زا گلانی صاحب کی انیشیٹو پر بینک اتنا آگے چل رہا ہے. پھر آپ دیکھیں تو جو فیز ہے 10,000 ٹریکٹر ہے اور 10,000 ٹریکٹر نیکسٹ ایئر مزید دی گئے, اور اس میں جو ریکوری کی جو جس طرح میں نے پہلے گزارش کی کہ وہ 58 بلین تھی, اب 69.5 بلین ہم نے ریکوری کر لی ہے, اور جو اس کے ڈپازٹس گروتھ ہے وہ تقریباً 1.5 بلین تھے, 8 سے 9 ارب کا ڈپازٹ ہو گیا ایک سال اور 3 مہینے میں, اور جو پروفٹ بفور ٹیکسیشن جس طرح میں نے بتایا 1.5 بلین تھا, اب بڑھ کر 5.2 بلین پہ ہم پہنچ چکے ہیں, اور نان بورور سے نمبر آف بورورس اس کو اب اگر دیکھیں 4,75,000 سے بڑھ کر 2007 سے 5,67,415 ہو گئے ہیں 2009 میں. تو یہ ساری چیزیں جو کی گروتھ اور بینک کی ورکنگ کا نتیجہ ہے اور ہماری ٹیم کی محنت کا نتیجہ. چودھری صاحب یہ کہیے کہ پاکستان میں زرعی بینک کی اگر بات کریں تو آپ کیا سمجھتے ہیں جو نیٹ ورک ہے وہ کیا کام کر رہا ہے, اس کے بارے میں ذرا بتائیے گا. پاکستان میں جو نیٹ ورک ہے زرعی بینک کا, زرعی بینک کا اگر آپ نیٹ ورک دیکھیں تو ہماری تقریباً پاکستان میں سب جگہ ہم پھیلے ہوئے ہیں, پہاڑوں سے لے کے اور کراچی تک وی آر ایوری ویئر, اور ہماری جو ٹیم ہے وہ محنت کر رہی ہے. ہمارا نیٹ ورک تو بلوچستان جائیں وہاں بھی ہے, ہمارے سندھ میں بھی ہیں, پنجاب بھی, فرنٹیئر, ابھی گلگت بلتستان جو نیا صوبہ بنا ہے تو اس میں بھی اب انشاءاللہ نیا زونل آفس بنا رہے ہیں, کشمیر میں ہم نے نیا زونل آفس بنایا, ہمارا تو نیٹ ورک پورے پاکستان میں ہے اللہ کی مہربانی سے. چودھری صاحب زرعی بینک کے حوالے سے بات کریں گے, یہ بتائیے کہ اس وقت کتنی شاخیں جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور ان میں اسٹاف جو ہے وہ کتنا ہے؟ تقریباً جو اس وقت شاخیں ہیں میرے خیال میں 385 کے قریب ہوگی ہے, اور جو اسٹاف ہے ہمارا جو آج سے 2002 میں جو تھے وہ تقریباً اس وقت تھے 8,000, آج کل ہمارا تقریباً کوئی 5,000 امپلائیز ہے پورے بینک میں, جبکہ ہمارا کریڈٹ اور پرفارمنس بڑھ گئی ہے اور نمبر امپلائیز ہمارے کم ہوئے ہیں. چودھری صاحب کچھ شاخیں جو ہیں وہ ایسی بھی ہیں جن سے بہت زیادہ فائدہ نہیں پہنچ رہا, یا یہ کہہ لیں کہ زرعی بینک کی جو باقی شاخیں ہیں ان کے حساب سے زیادہ فائدہ نہیں پہنچ رہا, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان شاخوں کو کام کرتے رہنا چاہیے یا ان کو بند کر دینا چاہیے؟ اب دیکھیں جس سے آپ بات کر رہی ہیں بلوچستان ہے, اس میں بہت سارے ایسے علاقے ہیں جو پسماندہ ہیں, کیونکہ وہ آج 10-15 سال 20 سال سے وہ وہاں پہ جو برانچ کھلی ہوئی ہے, اگر ہم بند کرتے ہیں تو اس میں ایک احساس محرومی آ جائے گا ان پسماندہ علاقوں میں, تو اس لیے ہم نے جو وہاں پہ جو برانچز ابھی تک تو کھلی ہوئی ہے, لیکن ہم یہ کوشش کر رہے ہیں جہاں پر زیادہ پروڈکٹیوٹی ہے, جہاں بینک کا زیادہ منافع ہے وہاں پر برانچ نیٹ ورک بڑھائیں تاکہ بینک کی انکم میں اضافہ ہو, اور اس میں زیادہ تر آپ اگر دیکھیں تو ہمارا فوکس ساؤتھ پنجاب پر ہے, یہاں پر بینک کا صحیح ریئل بزنس بھی وہاں پر ہے, اور ایون کچھ علاقے کشمیر میں ہیں جہاں پر نیو انیشیٹیوز اور نیو ٹیکنالوجیز کو ڈیولپ کر کے اور وہاں پر ہم کوئی اس ٹائپ کی ٹیکنالوجی لا سکتے ہیں, جس میں فلاور کلچر ہے, وہاں پر آپ کی فشریز ہے اور ایون ڈیری کا ہے, پھر وہاں پر کون سے ایتھنول بنانے کا ہے, تو ان چیزوں پہ ہم وہاں پر سوچ رہے ہیں اور ان کو ایکٹیویٹ ہم کرتے ہیں, تو نہ صرف پاکستان کا ذرائع مبادلہ بچتا بلکہ پاکستان کی ایکسپورٹس بھی بڑھ سکتی ہیں. چودھری صاحب یہ بتائیے کہ جو شاخیں زیادہ فائدہ نہیں دے رہی ہیں تو اس کی ترقی کے لیے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جو جہاں پر ابھی اتنا بینک کا اتنا بزنس نہیں ہے جن کا آپ حوالہ دے رہے ہیں, تو وہاں پر ہم سوچ رہے ہیں کہ بینک کا کوئی بزنس بڑھایا جائے, اور اس میں زیادہ تر ایریا یا تو وہ نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس کا ایریا آتا ہے ہمارا صوبہ کا جہاں پر یہ ڈسٹربڈ ایریا تھا, اور دوسرا ایریا اس میں آتا ہے زیادہ تر بلوچستان کا, تو اس میں ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ وہاں پر کوئی ایسی نیو انیشیٹیوز اور اس پالیسی کو لانے کے لیے کسی آفیسر کو وہاں لگایا جائے جو وہاں پر جا کر بینک کا کریڈٹ آپریشنز اور ٹیکنالوجیز کو کرے, تاکہ وہاں پر فارمرز کی انکم بڑھے, انکم بڑھے گی تو ہمارے ڈپازٹس بھی بڑھیں گی اور بینک کی جو برانچز ہیں ان کی بھی لینڈنگ اور